بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. صبح کی تین دعائیں ترجمے کے ساتھ. اگر آپ روزانہ صبح کی سب سے اچھی دعائیں پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ تین دعائیں میں آپ کو پڑھنا سکھاؤں گی. یہ روزانہ صبح کی سب سے اچھی دعائیں ہیں. ان دعاؤں کو آپ یاد کریں اور روزانہ پڑھیں. پہلی دعا آپ یہ پڑھیں: اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. ترجمہ: اے اللہ، تیرے ہی حکم سے ہم نے صبح کی اور تیرے ہی حکم سے ہم نے شام کی اور تیرے ہی حکم سے ہم جیتے ہیں اور تیرے ہی حکم سے ہم مریں گے اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے. دوسری دعا آپ یہ پڑھیں: اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ترجمہ: اے اللہ، میں نے اس حال میں صبح کی کہ میں تجھے گواہ بناتا ہوں اور تیرا عرش اٹھانے والوں کو، تیرے فرشتوں کو اور تیری تمام مخلوق کو گواہ بناتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرے بندے اور تیرے رسول ہیں. تیسری دعا آپ یہ پڑھیں: أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. ترجمة: ہم نے صبح کی اور اللہ کے ملک نے صبح کی اور تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں. اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. اسی کے لیے ملک ہے اور اسی کے لیے حمد ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. اے میرے رب، اس دن میں جو خیر ہے اور اس کے بعد میں خیر ہے، میں تجھ سے اس کا سوال کرتا ہوں اور اس دن کے شر سے اور اس کے بعد کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اے میرے رب، میں سستی اور بڑھاپے کی برائی سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اے میرے رب، میں جہنم کے عذاب اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ چاہتا ہوں. تو یہ ساری دعائیں صبح
کے وقت ایک ایک مرتبہ ضرور پڑھیں اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل جنت وائس کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر دیں جزاک اللہ